Sakın ki bildi gireyimiz ağabey. Cesmet Avcı Kuyruğu, Hazreti Mağla Ali, Amir Kaynağız, Vesim Fıza, Vesim Nadir Ali Fıza, Şohar-ı Zahra. Dildi gireyimiz mübarekat. İşte o kıyam. Şeyh mübarekat. Şeyh mübarekat. Mağla Selamat Zeki, dua edin. Mekni Mekni Pahar Mekni Mekni Hazreti Bithaun, Bibi Zeynep Zidharati, Ali Bajit Bagi Ji, Şimdan Zahir. Dua Zeki, Bibi. اسان سبھی جو ذکر میں اچھا قبول فرما ذاتن کی حاضری قبول فرما کردار بھائی شان بھائی جی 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 جشن میں سور دعا ان مولا برادران جو جو کئی بھائی پاک رب قبول فرما سامنے دے جی روزی میں برکت عطا فرما مولا ہے شہر میں جے کے بھی روزگار ہے ان کے روزگار کی برکت عطا فرما اگر کے کون موقع حاضری اور ان کے معاملے سامنے ضرور میں داخل عطا فرما اسان سبھی کے مقصد اور سین سمجھنے کی توفیق عطا فرما محمد و آل محمد صلوات السلام علیکم ماں جے کو جے جواب دین واجب ہے وہ کہ اوپر دیو سلام کی مہمان کرن تے تیسری ہے گھر جا اندر چلے جشن میں آیا ہے مولانا کی سلامت رکھے آمین انہی موسم میں خبر دی دیا تے موالی نے ذکر کرا جے دل میں مولانا علی کی محبت کے ذریعے مولا علی جو جلسو جاتے تھے شہر میں مومن نہ ہوجے
Thank you.
منگل پیش کرنا ہوں اس مانو کا طلبگار رہوں گا بالکل آئے
कोई नहीं अली के जैसा।
تلوار کیا کہ